अस्सलाम वालेकुम। टेक्नो पॉइंट चैनल के साथ मैं हूं नदीम खान बलोच। दोस्तों, आज हम कुछ कोलिजन फंक्शन के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं इस ट्यूटोरियल के अंदर। तो हम देखेंगे कि कोलिजन को किस तरह से अप्लाई किया जाता है और इसमें हम किसी भी प्लेयर को या फिर एनिमी को किस तरह से डिस्ट्रॉय करते हैं। तो चलें हम अपने ट्यूटोरियल की तरफ चलते हैं। गेम ऑब्जेक्ट में जाकर हम 3D में जाएंगे और वहाँ पर हमें एक प्लेन पर क्लिक करना है। तो ये मेरा प्लेन आ गया। अब हम इसकी स्केलिंग करेंगे, हम इसका साइज़ को इंक्रीज़ कर देंगे। अब हम इस प्लेन को कलर देते हैं। हमारे पास मटेरियल पहले से बने हुए हैं तो हम इसको ग्रीन कलर दे देंगे। इसके बाद हमें एक क्यूब लेना होगा। हम क्यूब को थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं प्लेन से। उसके बाद हम इस क्यूब को कोई कलर प्रोवाइड कर देते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट नज़र आएगा, तो हमने ब्लू कलर इसको दे दिया। अब हम इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं क्यूब को। आई थिंक कैमरा थोड़ा सा हमें पीछे करना पड़ेगा क्योंकि हमारा प्लेन जो है वो कवर सही नहीं हो रहा। अब ये इसको स्टार्ट में ले आएंगे। उसके बाद हमने क्या करना है कि अब हमें एक स्क्रिप्ट चाहिए इस क्यूब को मूव करवाने के लिए और इसको कोलाइड करवाने के लिए। तो हम ऐड कंपोनेंट में जाकर एक न्यू स्क्रिप्ट लिखेंगे इसके लिए। आप कोई भी नाम दे सकते हैं इस स्क्रिप्ट में। ये हमारा पहले वाला कोई स्क्रिप्ट पड़ा हुआ है तो हमें दोबारा से इसे ऑफ बंद करके स्क्रिप्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारा स्क्रिप्ट जो है वो व्हील स्टूडियो के अंदर ओपन हो जाएगा। दोस्तों, ये थोड़ा टाइम लेता है पहली दफ़ा जब इसको स्क्रिप्ट को खोला जाता है। तो ये हमारे पास स्क्रिप्ट ऑन हो गया विजुअल बेसिक के अंदर। तो ये देखिए हमारा ब्लू प्लेयर के नाम से है क्यूब, मतलब हमारे पास जो ब्लू जिसको कलर दिया गया है हमें उसको मूव करवाने के लिए एक वेरिएबल की ज़रूरत होती है। तो मैं उसका नाम रख देता हूँ स्पीड, यानी कि जितनी स्पीड से मूव करना चाहता है। तो 5 एक नॉर्मल स्पीड है। उसके बाद हमारे पास इसकी कुछ कोडिंग है जो हम करेंगे कि ट्रांसफॉर्म डॉट ट्रांसलेट। अब ट्रांसलेट मतलब 3 डायरेक्शन में ये मूव कर सकता है, एक्स, वाई एंड जी में। तो हमने इसमें एक्स में तो मूव नहीं करवाना हॉरिजेंटली और ना ही वर्टिकली इसको मूव करवाना है, तो हम इसको जेड डायरेक्शन में मूव करवाना है। इसलिए हम जेड डायरेक्शन के अंदर स्पीड को लिख देंगे, मतलब इस स्पीड से हमारा जो है वो क्यूब मूवमेंट करे। और इसके साथ मैंने दोस्तों पहले भी आपको बताया हुआ है कि इसमें एक टाइम डेल्टा टाइम के नाम से एक फंक्शन है जो मूवमेंट को बिल्कुल स्मूथ करता है। तो हम जब इसको ओके करते हैं, कंपाइल होने के बाद इसको रन करते हैं, देखिए हमारा जो क्यूब है, ब्लू क्यूब है, वो उसने मूव करना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों, हमें कोलाइड करने के लिए एक और क्यूब की ज़रूरत पड़ेगी। तो हम एक और क्यूब ले लेते हैं। हम इस क्यूब का नाम चेंज कर देते हैं, एक को हम ब्लू और हम दूसरे को जो कलर देंगे उसके मुताबिक उसका नाम रख देंगे। आप कोई भी नाम रख सकते हैं। इसकी पोजीशन को थोड़ा सा सेट करते हैं, इसको थोड़ा आगे मूव करवा लेंगे और थोड़ा इसको नीचे की तरफ कर देंगे। इसके बाद दोस्तों हम इसको भी कोई कलर प्रोवाइड कर देते हैं ताकि थोड़ा सा डिफरेंट लगे। तो मटेरियल में आकर हम इसे येलो कलर दे देते हैं इसको। तो हमने अब इसका नाम भी उसी के कलर के मुताबिक रखना है। नाम
اتنا وہ نہیں ہے ایشو کہ آپ یہی نام دیتے رہیں جو میں دے رہا ہوں، آپ اپنی طرف سے کوئی نام بھی دے سکتے ہیں۔ اگر ہم اب دیکھیں پلے کرتے ہیں تو جو بلیو موو کر رہا ہے، دیکھیں اس یلو کیوب میں سے اندر سے گزر جاتا ہے، تو اس کو کولائڈ اس نے نہیں کیا۔ تو اب ہم انہیں کولائڈ کرواتے ہیں کہ جب یہ اس سے ٹکرائے تو ٹکر لگے، یا تو پھر ڈسٹروائے ہو جائے، یا پھر کم از کم کولائڈ تو ہو۔ تو ہم ایک اور فنکشن لگاتے ہیں کولائڈ کے لیے، جو کہ ہمارے پاس آتا ہے void on enter collision enter تو دوستو یہ ہمارے پاس دیکھیں وی اسٹوڈیو کے اندر تھوڑی سی ایسی آپشن ہے کہ آٹو کمپلیٹ کر دیتا ہے اس فنکشن کو۔ تو میں اس ویریبل کو نام چھوٹا کر دیتا ہوں، کال لکھ دیا۔ اب دیکھیں ہم اسے بتاتے ہیں کہ اس فنکشن نے کیا کام کرنا ہے۔ ہم اسے کہہ رہے ہیں کہ اگر جو کولائڈ ہوا ہے گیم آبجیکٹ، اگر تو اس کا ٹیگ ہے، جو ٹیگ اس کا نام، ٹیگ مطلب جو اس کو ہم نام دیتے ہیں، تو ہم نے آئی تھنک نام نہیں دیا تھا ٹیگ میں، تو ہم جاتے ہیں پہلے اس کا ٹیگ دیتے ہیں اس کو۔ تو آپ نے یہ انسپیکٹر کے اندر ٹیگ ہے میرے پاس پہلے سے بنا ہوا ہے یلو پلیئر کے لیے، اور بلیو پلیئر کا میں نام لکھ دوں گا اس میں۔ یہ ہم نے اس کو ٹیگ دے دی ہے۔ اب جو یلو کلر کا میں نے یہاں پہ ٹیگ دیا ہے اس کو میں یہاں پر پٹ کر دوں گا۔ سیم وہی ہونی چاہیے، اسپیلنگ وغیرہ کیپٹل اسمال لیٹر ویسے ہی کرنا سے یہ کیس سینسٹیو ہوتا ہے۔ تو ٹیگ، تو اب ہم نے اسے بتا دیا کہ یہ اگر اس طرح کا کوئی ٹیگ سے اگر کوئی آبجیکٹ، میرا جو آبجیکٹ ہے وہ کولائڈ کرتا ہے تو کیا ہو، تو ڈسٹروائے، کہ وہ ڈسٹروائے ہو جائے۔ کون ڈسٹروائے ہو جائے؟ کال آبجیکٹ، یعنی جس چیز سے آپ ٹکرائے ہیں۔ تو ہم اس کو اب کمپائل کریں گے، اب اس کو پلے کرتے ہیں ہم، تو دیکھتے ہیں اب ہمارا جو پلیئر ہے وہ اس سے کولیجن ہوتا ہے۔ تو دوستو یہ کولیجن نہیں ہوا، وہ اس لیے کہ اس میں ہم نے ریجڈ باڈی کا کمپوننٹ ایڈ نہیں کیا ہوا۔ تو اب ہم کیا کریں گے، ہم سب سے پہلے جائیں گے اس میں ریجڈ باڈی کمپوننٹ ایڈ کریں گے۔ دوستو یہ اصل میں خالی ایک ہمارے پاس باکس ہے، جب ہم اس میں ریجڈ باڈی اپلائی کر دیتے ہیں تو یہ ایک جسامت یعنی کہ اس کو دے دی ہے ہم نے، اب وہ ایک پوری ٹھوس سالڈ چیز بن جاتی ہے۔ اب دیکھیں ہم نے اس کے اندر یہ ایڈ کر دیا ہے۔ اب جیسے ہی میں اس کو اپلائی کروں گا، اس کے اندر پلے کروں گا، تو اب کیا ہوگا کہ ہمارے جو دونوں پلیئر ہیں اب وہ ایک دوسرے سے ٹکرائیں گے۔ اور دیکھیں میں پلے کر رہا ہوں تو یہ دیکھیں میں جب اسے کرتا ہوں تو دیکھو ہمارے پلیئر ٹکرائے، اور کیونکہ میں نے وہاں پر دیا تھا کول ڈاٹ گیم آبجیکٹ، یعنی جو جس کا ٹیگ یلو پلیئر میں تھا اس نے ڈسٹروائے ہونا ہے، تو ویسے ہی ہوا، تو ہمارا یلو پلیئر جو ہے وہ ڈسٹروائے ہو گیا، یہ دیکھیں۔ تو دوستو اب ہم ایک کام اور کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ جب میرا پلیئر جو ہے وہ یلو سے ٹکرائے تو میرا پلیئر ہی ڈسٹروائے ہو جائے۔ تو میں اس کی کوڈنگ میں تھوڑی سی آگے چینجنگ کرتا ہوں، میں اس میں یہ لکھوں گا کہ اب کے بعد جو ڈسٹروائے کرنے ہیں وہ چیک کرے ڈسٹروائے کس کو کرنا ہے، ڈسٹروائے کرے گا گیم آبجیکٹ کو، یعنی کہ پلیئر کو جس کے اندر یہ کوڈنگ لکھی جا رہی ہے، اس پلیئر کو ڈسٹروائے کرنا ہے۔ تو ڈسٹروائے اور بریکٹ کے اندر گیم آبجیکٹ لکھ دوں گا۔ تو جیسے ہی میں اس کو اب میں پلے کرتا ہوں کمپائل ہونے کے بعد، تو اب یہ ہوگا جب بلیو والا جو کیوب ہے یہ جب سوری اس کے اندر کوئی ایرر آ گیا ہے، تو ایرر دیکھتے ہیں کیا چیز کا ہے، یہ بریسز کا دے رہا ہے۔ تو اب ہم یہاں پر ہمارے پاس ایک بریسز اصل میں ڈیلیٹ ہو چکی ہے آئی تھنک، تو ہم یہاں پر ایک بریسز دے دیتے ہیں اس اسٹیٹمنٹ کے اینڈ میں۔ تو اب ہم دوبارہ کمپائل کریں گے اور اس کو جب رن کریں گے تو جب بلیو والا باکس یلو والے باکس سے ٹکرائے گا تو اب بلیو والے کو ڈسٹروائے ہو جانا چاہیے۔ تو چیک کرتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے۔ جی دوستو دیکھا آپ نے کہ بلیو والا جو کیوب ہے وہ ڈسٹروائے ہو گیا ہے۔ تو دوستو اب ہم یہ کام کرتے ہیں کہ ہم دونوں کو ہی ڈسٹروائے کر دیتے ہیں کہ جس سے ٹکرایا وہ بھی
اور جو ٹکرایا وہ بھی، دونوں ہی ڈسٹروائے ہو جائے آبجیکٹ. تو ہم یہ کریں گے، دونوں کوڈز کو اب اکٹھا ایگزیکیوٹ کریں گے. تو اب میں اس کو دوبارہ سے کمپائل کرواؤں گا. اس کے بعد میں اس کو پلے کر دوں گا. یہ دیکھیں دوستو، اب دونوں جو ہمارے کیوب تھے وہ دونوں ہی ڈسٹروائے ہو گئے، کیونکہ ہم نے کوڈنگ یہی دی تھی کہ دونوں ڈسٹروائے ہو جائیں. تو دوستو یہ طریقہ تھا، بہت ایزی سا تھا، اس لیے انشاءاللہ آپ کو جلدی سمجھ آ جائے گا. آپ اس کی پریکٹس کیجئے گا اور اس کے بعد میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے گا اور اس کو لائک بھی کیجئے، کامنٹس بھی دیجئے گا. شکریہ، اللہ حافظ.